لحاظ و پاس ادب ہو وہ بادشاہ آیا لحاظ و پاس حضور آنے والے ہیں کچھ منٹ میں تو بہت اچھا موقع ہے ان کے پیچھے نماز پڑھنے کا ذکر الہی کرنے کا بہت زیادہ لوگ آئیں گے تو بہت اچھا موقع ہوگا اور دوسرے ملک کے بھی لوگ آئیں گے بیلجیم سے یا نیدرلینڈ سے حضور کو دیکھنے کے لیے میں نے کبھی بھی حضور کو نہیں دیکھا کہ وہ ادھر آئے ہیں 2011 میں آئے تھے تب میں بہت چھوٹا تھا مجھے کچھ بھی نہیں یاد حضور بہت اچھے تھے کیونکہ ہمارے لیے ٹائم لیا ہمارے مسجد آنے تو موٹھا خدا کا پیار بسانے دلوں میں جا آیا لحاظ و پاس ادب ہو وہ بادشاہ آیا لحاظ و پاس ادب ہو وہ بادشاہ آیا وہ بادشاہ آیا وہ بادشاہ آیا